السلام علیکم جی, میں ہوں سفیر شہزاد ڈولی فرام جھیلم پاکستان. جناب یو کے میں ہوں اور والی صاحب کے ساتھ ہوں. جناب بہت ہی پیارا گانا جناب ماہی میں سانو بھول نہ جاوی, تو تسی بھی بھولنا نہیں جناب. سبسکرائب کرنا ہے, ویڈیو لائک کرنا اور شیئر کرنا ہے اور اچھے اچھے کمنٹس کرنا ہے.